کچھ لوگ جاتے ہیں تو آزاد خیالی لے کر آتے ہیں، کچھ لوگ جاتے ہیں تو مغربی تہذیب لے کر آتے ہیں، کچھ لوگ جاتے ہیں تو اوارگی فکر لے کر آتے ہیں، مگر ایک جانے والوں میں سے امام احمد رضا کا علوم کا سچا وارث بھی گیا تھا، شریعت کا نور، طریقت کا سرور، امام اعلی حضرت کے علوم کا سچا وارث، مفتی اعظم کی آنکھوں کا تارا، حجت الاسلام کا دلارا، ایک میرا تاج الشریعہ بھی گیا تھا، اور جب لوٹ کر آیا تو پورے جاہو جلال کے ساتھ، پورے فضل و کمال کے ساتھ، پورے جود و نوال کے ساتھ، پورے حسن و جمال کے ساتھ، مکمل پختہ خیالی کے ساتھ، پوری شعلہ مکانی کے ساتھ، مکمل تلقین غزالی کے ساتھ، پوری روح بلالی کے ساتھ لوٹا اور قوم مسلم کو یہ پیغام دیا کہ تو کہ تہذیب فرنگی توڑ ڈالو مومنو، دین کی انجام ہے یہ روشنی اچھی نہیں، اور جو پیا کو بھائی اختر وہ سہانا راگ ہے، جس سے نہ خوش ہو پیا وہ راگ نہیں اچھی۔ واہ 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 واہ،